बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अयाज़ वाघा और आप देख रहे हैं इन्फो एट अयाज़। नाज़रीन, आज 28 सितंबर है और 28 सितंबर का दिन पूरी दुनिया में ह्यूमन फंडामेंटल राइट्स और खुसूसन एक्सेस टू इंफॉर्मेशन और राइट टू एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के हवाले से मनाया जाता है। इसी हवाले से आज इस्लामाबाद में यूनेस्को की तरफ से एक कॉन्फ्रेंस थी। अपनी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से मैंने भी इस कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट किया और बाकी भी सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस, मार्जिनलाइज कम्युनिटीज़ में से ट्रांसजेंडर कम्युनिटी, इसके अलावा यूथ और कुछ थिंक टैंक्स और गवर्नमेंट ऑफिशल्स की इस आज वाली कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेशन थी। गवर्नमेंट ऑफिशल्स की तरफ से दो नाम जो हैं वो नुमाया हैं जिनका मैं ज़िक्र करना चाह रहा हूँ। एक सेनेटर फ़रातुल्लाह बाबर साहब थे। ओपनिंग स्पीच इन्होंने की, बहुत ही काबिल आदमी हैं, पढ़े लिखे आदमी हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं और डेफिनेटली उन्होंने राइट टू इंफॉर्मेशन के हवाले से और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के हवाले से जो बातें की वो बहुत खूब थी। इसके अलावा जो इंफॉर्मेशन कमीशन है, हमारे मुल्क में जो इंफॉर्मेशन कमीशन भी एक एग्जिस्ट करता है और राइट टू इंफॉर्मेशन के हवाले से अगर आपको कोई इशू हो तो आप कमीशन में जाकर कंप्लेन कर सकते हैं। तो कमीशन की तरफ से भी रिप्रेजेंटेशन थी आज के इवेंट में। तो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस की भी रिप्रेजेंटेशन थी, मैं आपको पहले बता चुका हूँ। इसके अलावा जो गवर्नमेंट ऑफिशल्स में से जो दूसरा नाम है जिनका अभी मैं ज़िक्र करना चाह रहा हूँ वो ह्यूमन राइट्स मिनिस्टर हैं, जनाब खलील जार्ज साहब। तो उन्होंने एंडिंग स्पीच की, मतलब इवेंट का जब इख्तितामी जो स्पीच होती है वो ह्यूमन राइट्स मिनिस्टर ने की। तो ओवरऑल डिस्कशन जो थी वो बहुत अच्छी थी, प्रोडक्टिव एक्टिविटी थी, पार्टिसिपेटरी भी थी और कुछ ग्रुप वर्क भी था। उसमें सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया और जो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी थी उनको भी स्पेस दी गई कि वो बोलें और उनके जो इश्यूज़ हैं वो बताएं। और इसी तरह जो मिनॉरिटी कम्युनिटी है, मिनॉरिटी ग्रुप भी था उसमें, तो उनकी तरफ से मैरी गिल साहिबा, उन्होंने अपनी कम्युनिटी को रिप्रेजेंट किया। तो ओवरऑल जो ये वाला इवेंट था बहुत अच्छा था। लेकिन मैं जो अभी बात करना चाह रहा हूँ वो ये कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, पाकिस्तान का जो आइन है, उसका आर्टिकल 19 वो है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ मीडिया के हवाले से है और ये हक देता है हर पाकिस्तानी शहरी को कि उसे बोलने की आज़ादी है, उसे प्रोटेस्ट करने की आज़ादी है, एहतजाज करने की आज़ादी है, चाहे वो उसे जो है वो मीडिया जो है वो आज़ाद है और उस पर कोई किसी किस्म की पाबंदियां नहीं लगाई जाएंगी। और फिर दूसरा जो है आर्टिकल 19A वो है राइट टू इंफॉर्मेशन के हवाले से, एक्सेस टू इंफॉर्मेशन के हवाले से, यानी जो पाकिस्तानी शहरी हैं उनको पूरा हक हासिल है कि वो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से और इवन जो गैर सरकारी इदारे हैं वहाँ से वो इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के तहत। इसका बाकायदा एक प्रोसेस है। आप अगर किसी सरकारी इदारे से इंफॉर्मेशन लेना चाह रहे हैं और वो आपको नहीं दे रहे तो फिर आप RTI लॉन्च करते हैं और वो फिर उसके थ्रू आपको इंफॉर्मेशन मिल जाती है और अगर ना मिले तो फिर आप कमीशन में जाकर उसकी कंप्लेन भी कर सकते हैं। तो RTI के हवाले से तो मैं समझता हूँ
کہ اس کی جو انفارمیشن ہے لوگوں تک جو جہاں تک معلومات ہیں وہ تو کچھ زیادہ نہیں ہے. ابھی بھی بہت ساری ہماری کمیونٹیز اور دور دراز کے علاقوں کے جو لوگ ہیں وہ زیادہ تر نہیں جانتے RTI کے حوالے سے، رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ کے حوالے سے. لیکن جن کو پتہ ہے اگر وہ RTI لانچ کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو انفارمیشن مل جاتی ہے. اور اگر نہ بھی ملیں تو کمیشن موجود ہے، تو کمیشن میں پھر آپ کی سنوائی بھی ہوتی ہے، اور یہ ایک وہ اچھا جو ہے نا ان کا سیٹسفیکٹری جو ہے وہ رول ہے اس وقت. لیکن جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے، فریڈم آف سپیچ ہے، اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان جو ہے وہ دنیا کے تمام ملکوں میں سب سے پیچھے ہے. اور اس وقت پاکستان میں جو فریڈم آف سپیچ کے اوپر، فریڈم آف ایکسپریشن کے اوپر جو پابندیاں لگائی گئی ہیں، شاید ہی کسی ملک میں اس طرح کی پابندیاں لگائی گئی ہوں. اس وقت جو پاکستان کا سب سے موسٹ پاپولر جو لیڈر ہے وہ جیل میں ہے، اور اس کا نام لینے پر پابندی ہے. آپ پروٹیسٹ نہیں کر سکتے، اس کی پارٹی کے جو لوگ ہیں وہ ٹی وی پر جا کر کوئی بات نہیں کر سکتے، ان کو کوئی پروٹیسٹ کرنے کی اجازت نہیں ہے، جلسے جلوس کرنے کی اجازت نہیں ہے. ایون PTI کا نام لینا بھی ہمارے ملک میں جرم ہے. تو پھر کہاں ہے یہ آرٹیکل 19؟ کہاں ہم اس کی جو ہے نا اس آئین کی پاسداری کر رہے ہیں؟ اور ہمارے جو منسٹر صاحب ہیں، ہیومن رائٹس منسٹر، انہوں نے اتنی کامیابیاں گنوائیں گورنمنٹ کی، اور ابھی نگران گورنمنٹ 1 مہینہ ان کو شاید ہونے والا ہے. تو ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے ہمارے ملک میں تو فریڈم آف ایکسپریشن کے حوالے سے کوئی ایشو ہی نہیں ہے. اور ساتھ میں انہوں نے مثال دے دی انڈیا کی، کہ انڈیا میں جو فریڈم آف ایکسپریشن کے حوالے سے اور جو منورٹی رائٹس ہیں اس حوالے سے، اور دوسرا تیسرا تو ہم انڈیا سے 1000 درجے بہتر ہیں. کیسے بہتر ہیں جناب؟ ہم تو کوئی بات ہی نہیں کر سکتے. عمران ریاض صاحب کے ساتھ کیا ہوا؟ کیا قصور تھا اس کا؟ وہ ایک سچی کھری بات ہی کر رہا تھا نا، ایک پارٹی کے حق میں بات کر رہا تھا. تو کیا برائی تھی اس میں؟ اس کے ساتھ کیا ہوا؟ باقی صحافیوں کے ساتھ کیا ہوا؟ بڑے بڑے صحافی ملک چھوڑ کر چلے گئے، وہ ایک آزادانہ بات نہیں کر سکتے. تو کہاں ہے پھر آرٹیکل 19 کہاں ہے اس کی امپلیمنٹیشن؟ بالکل نہیں ہے اس کی امپلیمنٹیشن. بالکل فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے اس وقت ہمارے ملک میں. ٹھیک ہے، تو منسٹر صاحب جو وہاں کی مثال دے رہے تھے وہ بالکل غلط دے رہے تھے، اور یا تو وہ بہت ہی معصوم آدمی ہیں، یا پھر وہ عوام کو جو سامنے آڈینس بیٹھے ہوتے ہیں ان کو بے وقوف سمجھ رہے ہیں. اور میں اس وقت ایکسپریشن دیکھ رہا تھا لوگوں کے جب وہ سپیچ کر رہے تھے، ان کی ان باتوں کو، اس سپیچ کو، انہوں نے بہت اچھی سپیچ بھی کی، بہت اچھی باتیں بھی کی، لیکن اس حوالے سے آرٹیکل 19 کے حوالے سے جو انہوں نے باتیں کی، اس کو لوگ سیریس نہیں لے رہے تھے، بالکل سیریس نہیں لے رہے تھے اس کو. اور پھر یہ ہے کہ اس میں کوئی کویسچن آنسر سیشن بھی نہیں تھا. میں نے 2-1 کویسچن کرنے تھے، باقی لوگ مطلب تیار بیٹھے تھے کچھ کویسچن کرنے کے لیے. تو جب صبح سے لے کر 2:30-3 بجے تک کسی ایونٹ میں آپ کو لوگ سنتے رہیں، اور وہ کوئی تھوڑا بہت پارٹیسپیٹری ایونٹ بھی ہو، گروپ ورک بھی ہو اس میں، اور اینڈ پہ جا کر اگر کویسچن آنسر کا سیشن نہیں ہے اور وہ کوئی سوال بھی نہ کر سکیں، تو پھر تو اس کا کوئی ایونٹ کا کوئی خاطر خواہ نتائج تو اس کے پھر سامنے نہیں آتے. تو بہرحال یہ ایک چھوٹا سا فیلئر تھا آج کے ایونٹ میں، کویسچن آنسر سیشن کا نہ ہونا. تو اور جو منسٹر صاحب کی جو باتیں تھیں وہ بھی تھوڑا جو حقائق سے منافی تھی، حقائق کے منافی تھی. وہ بالکل مطلب اس وقت ریالٹی کچھ اور ہے اور وہ کچھ اور بیان کر رہے تھے. تو بہرحال وہ منسٹر ہیں، انہوں نے گورنمنٹ کو ڈیفینڈ کرنا تھا، لیکن اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے کہ اس وقت ہم فریڈم آف ایکسپریشن اور فریڈم آف سپیچ کی جو ہے ہمیں ہمارے ملک میں کوئی آزادی ہے.
تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. آپ سے درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا. اب آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.